مجھے بہت فخر محسوس ہو رہا ہے آکسفورڈ کی اس ایڈمیشن پر، اور میرے خیال سے یہ نہ صرف میرے لیے فخر کی بات ہے بلکہ جتنے اے پی ایس کے جو غازی ہیں، جو شہدا کے پیرنٹس ہیں، ان سب کے لیے ایک فخر کی بات ہے، کیونکہ میں اس حادثے سے آ کر آگے آ کر تعلیمی میدان میں میں نے اس طرح ایک اچیومنٹ کی. تو یہ دہشت گردوں کو ایک بہت بڑی شکست ہے کہ میں یہاں پر اس مقام پر پہنچ سکا ہوں. دہشت گردی کے خلاف ایک کمپین ہے جو تعلیم کے لیے ایک کمپین ہے، تو ان کمپینز کو جاری رکھوں اپنی ڈگری کے بعد، اور کوشش کروں کہ اور بھی جو ہے تو بڑے سطح پر میں ایک ڈفرینس بناؤں دنیا میں. بیکاز مجھے جو دوسرا موقع ملا ہے زندگی میں، تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ ابھی اس سے بھرپور میں لوگوں کی خدمت کر سکوں، اگر پاکستان میں، اگر دنیا بھر میں، جس کونے میں بھی ہے.